करता हूँ सब दोस्त खैर व आफिया से होंगे। व्यवर आज आप दोस्तों की खिदमत में हाजिर नादर से नादर ब्रोच कोड फॉर्म डेरा गाजी खान से बिसी का लाज आप दोस्तों को दो सेट दिखा रहे हैं। नंबर 1 पे ये लाट है, इसके बाद दूसरा लाट दिखाऊंगा, साथ प्राइस आप दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। पूरी मालूमात आप दोस्तों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह शेयर करेंगे। आपने वीडियो मुकम्मल देखनी है, वीडियो आप आए तक देखिए, मज़ा देगी आप दोस्तों को हमारी वीडियो और हमारे जानवर। जो दाम बताएंगे वो इंतहाई मुनासिब होंगे अल्हम्दुलिल्लाह न्यू फार्मिंग के लिए। जिस दोस्त आपको चाहिए अल्हम्दुलिल्लाह आप हमसे रजू करें, नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है। नायाब और अनमोल चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह, इसमें 6 से 7 बकरियाँ गुलाबी राजनपुरी, वो भी इम्पोर्टेड। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह अबलग बीतल में माशाल्लाह इनके फेस देखिए, ये ब्रीडर खड़ा हुआ है, ये आप देखिए आप दोस्तों की आंखों के सामने एक एक जानवर करके आपको दिखाएंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह ये रिज़्क़ रखना सवाब, ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस रिज़्क़ को रखना, पालना, देखना, सामना सवाब। इसमें 7 से 8 बकरियां इस तरह की जो क्रॉस हुई है, यानी कि एक कोई महीना हुआ है क्रॉस हुई है अल्हम्दुलिल्लाह, तो वो भी आपको दिखाएंगे कौन सी बकरियां क्रॉस हुई हैं। बाकी अलबत्ता जो भी बकरियां हैं वो क्रॉस होने के काबिल हैं। ये मौसम में क्रॉस होने का अल्हम्दुलिल्लाह ब्रीडर साथ खड़ा हुआ है, तो आप पर डिपेंड करते हैं आप जिस तरह का ब्रीडर भी रखें। तो वैसे हमने ये लाड में खड़ा किया है, एक ये ब्रीडर खड़ा हुआ है और दूसरा बकरा भी आपको दिखाऊंगा। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो फौरन सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि मज़ीद आने वाली वीडियो है वो आपको वक्त पर मिलती रहे। न्यू फार्मिंग के लिए बेस्ट अल्हम्दुलिल्लाह वीआईपी चीज़ें और नाई हैं दांतों में, खीरी और 2 दांत में। ये देखिए माशाल्लाह प्रिंट देखें, रात की कुदरत देखें माशाल्लाह, अनमोल चीज़ें, बहुत ही प्यारा रेवड़ अल्हम्दुलिल्लाह। टोटल ये 25 दाने अल्हम्दुलिल्लाह। जिस दोस्त आपको चाहिए आप हमसे रजू करें। कार्गो सर्विस साल पाकिस्तान में बाएतमाद इदारा है हमारा। आप जहाँ भी बैठे हैं, जहाँ भी रह रहे हैं, सिर्फ आप कॉल करें, आपके घर तक जानवर पहुँचाना हमारा काम है। चीज़ भी आप दोस्तों को वो मिलेगी जो आपको दिखाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। नादर ब्रोच कोड फार्म आग साच पे मबनी है। यहाँ पे ना कोई धोखा फ्रॉड होगा, ना कोई जानवर में रद्दो बदल होगा। जो चीज़ अल्लाह के फजलो करम से दिखाई जाएगी वो आप दोस्तों को मिलेगी अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी आप दोस्त से बार बार यही रिक्वेस्ट होती है कि आप खुद हैं लाइव आके हमारा फार्म देखें, लाइव आके जानवर देखें, आप अपनी मर्जी से चॉइस करें अल्हम्दुलिल्लाह। मज़ा आएगा आप दोस्तों को यहाँ पे जानवर परचेज़ करने में अल्हम्दुलिल्लाह। आप दोस्त मेरी तरह मुतवज्जो हो जाएँ। और टोटल ये 25 पीस, जिसमें 2 मेल ब्रीडर हैं और बाकी 23 जो हैं वो फीमेल हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह फीमेल एक एक करके दिखाऊंगा। सबसे पहले आप दोस्तों के साथ प्राइस शेयर कर रहा हूँ इस लाट की, और इसके बाद मैं आपको दूसरा लाट भी दिखाना है। और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पे पाकिस्तान के जितने छोटे बड़े शहर हैं, हर शहर और हर तरह की आपको लोडर गाड़ी वगैरह भी मिलेगी, रहने के लिए रिहाइश की जगह मिलेगी अल्हम्दुलिल्लाह। आप इसी हो कि हमारे फार्म का विजिट करें। नादर ब्रोच कोड फार्म कभी भी आप दोस्तों को मायूस नहीं करेगा। ये देखिए माशाल्लाह अल्लाह के फजलो करम से पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। आप भी ज़रूर हमारे फार्म का विजिट करें। एक बार आए अल्हम्दुलिल्लाह बार बार आते रहेंगे। बहुत ही प्यारी चीज़ है अल्हम्दुलिल्लाह, नायाब चीज़ है। आप दोस्त मेरी तरह मुतवज्जो हो जाए। आप दोस्तों के साथ प्राइस शेयर कर रहा हूँ वो इंतहाई मुनासिब 17,000 फी पुठी के हिसाब से। जिस दोस्त को पूरा लाट चाहिए, पूरे लाट की बात कर रहा हूँ कि 17,000 फी पुठी के हिसाब से। अगर आपको 10 चाहिए, आपको 5 चाहिए, आपको 15 चाहिए, आपको 20 चाहिए और आपको पूरा लाट चाहिए तो यहीं प्राइस होगी। अगर आपको इसमें से राजनपुरी जैसे खड़ी हुई है और जैसे कि बीतल खड़ी हुई है, अबला खड़ी हुई है, अलग में चाहिए तो रेट थोड़ा सा ऊपर नीचे होगा, ज़्यादा फ़र्क नहीं होगा, यानी 1000, 1500, 2000 का फ़र्क होगा। अनमोल चीज़ें, बहुत ही प्यारी चीज़ें अल्हम्दुलिल्लाह। आप भी ऐसा शौक़ अपनाएं, ये जानवर कभी आप दोस्तों को मायूस नहीं करेंगे, आपकी तंदुरुस्ती, गुर्बत वगैरह दूर हो जाएगी। और अल्हम्दुलिल्लाह देखिए दांतों भी बिनाई अल्हम्दुलिल्लाह। नए फार्मिंग के लिए जिस दोस्त को चाहिए आप हमसे रजू करें, नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद है। आप ज़्यादा से ज़्यादा मेरी वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट में अपनी राय ज़रूर देनी है। ये जिनकी आप दोस्तों के साथ शेयर कर रहा हूँ कि 10 माह से लेकर 1 साल और 1.25 साल तक, यानी कि कुछ 2 दांत हैं। 2 दांत आपको पता होगा कि 14, 14.5 माह में जानवर ये 2 दांत होते हैं। और जो छोटी सी छोटी है वो 10 महीने की अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी जो भी जानवर हैं वो सभी क्रॉस होने के काबिल और बड़े बड़े जानवर अल्हम्दुलिल्लाह। वीआईपी चीज़ें हैं, ये रिज़्क़ रखना सवाब अल्हम्दुलिल्लाह, इसको पालना, देखना, सामना सवाब। अगर मसलन मैं आपको कहूँ कि ये सारे 2 दांत हैं तो मैं इस तरह ज़ूम करके दिखाऊँ, आप मान जाएंगे, पर मैं ऐसा हरगिज़ नहीं करूँगा। मैं ओरिजिनल कैमरे से ओरिजिनल चीज़ें आप दोस्तों को दिखा रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। ये हमारा अल्हम्दुलिल्लाह डेरा देख इस तरह के डेरा बना हुआ अल्हम्दुलिल्लाह। यहाँ पे पूरे पाकिस्तान से दोस्त आते हैं। आप भी ज़रूर हमारे फार्म का विज़िट करें। और अभी हम निकाल कर आपको दोस्तों को दिखाते हैं, एक एक जानवर जाएगा। और प्राइस बता दिए कि इंतहाई मुनासिब अल्हम्दुलिल्लाह।
جس دوست کو چاہیے ابھی جا رہی ہے بیر، تھوڑا ہم پہلی پہ چھوڑیں گے چارے کے لیے. یہ دیکھیے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری انمول چیز الحمدللہ. اس کے بعد آپ کو دوسرا لاٹ دکھا رہا ہوں، آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیں. الحمدللہ خوبصورت برانٹوں میں نایاب چیزیں، وی آئی پی چیزیں الحمدللہ. آپ جہاں بھی بیٹھے ہیں، جہاں بھی رہ رہے ہیں، صرف آپ کال کریں، آپ کے گھر تک جانور پہنچانا ہمارا کام ہے. انتہائی مناسب دام الحمدللہ. میں آپ کو دوسرا لاٹ دکھاتا ہوں، آپ نے ویڈیو مکمل دیکھنی ہے. یہ ہمارا ڈیرا دیکھیں الحمدللہ. جو دوسرا لاٹ آپ کو دکھانے جا رہا ہوں وہ یہ لاٹ کھڑا ہوا ہے آپ دوستوں کی آنکھوں کے سامنے الحمدللہ. چلا پھرا کے ایک ایک جانور کر کے آپ کو دکھاؤں گا. اس لاٹ میں بھی ایک بکرا کھڑا ہوا ہے اور باقی فیمیل ہے. باقی جو ہے فیمیل الحمدللہ ایک بریڈر جو ہے وہ بغیر سنگوں میں، یہ بیدل میں ماشاءاللہ. بہت ہی پیاری چیزیں، ایسی چیزوں کی الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمیں بہت ہی مانگ ہے. یہ چلتی بھی پورے پاکستان میں، آپ جہاں بھی رکھیں گے یہ وہاں پلیں گی جہاں آپ رکھیں گے. سردی علاقہ، گرم علاقہ، ہر موسم یہ برداشت کرتی ہے الحمدللہ. اور اللہ کے فضل و کرم سے میرے جانور جہاں تک گئے ہوئے ہیں اور جہاں بھی رہ رہے ہیں اللہ کے فضل و کرم سے ایزی رہ رہے ہیں. کیونکہ سال میں 4 مرتبہ میں ویکسین کرواتا ہوں جانوروں کو. اور الحمدللہ یہ دیکھیے ماشاءاللہ بہترین اور وی آئی پی چیزیں. اس لاٹ میں 2 بریڈر ہیں تو لاٹ کے ساتھ ایک ہی جائے گا. جو پرائز دوں گا ایک بریڈر سیم، باقی فیمیل. اس میں فیمیل وہ ہیں جو اکثر کراس ہوئی ہیں، صرف 2 دانے ہیں جو باقی کراس ہونے والے ہیں الحمدللہ. باقی سبھی جو ہے وہ کراس ہو چکی ہے اور مہینہ 1.5 2 مہینے اسی طرح سبھی بکریاں یہ کراس ہوئی ہے. یہ دیکھیے بڑی بڑی بکریاں الحمدللہ نایاب اور وی آئی پی چیزیں الحمدللہ. جس دوست کو چاہیے بغیر سنگوں میں ایک بکرا سنگوں میں ہے. بہت ہی انمول چیزیں الحمدللہ. 2022 کی قربانی کے لیے آپ کو بکرے چاہیے، آپ کو مندرے چاہیے، نیو فارمنگ کے لیے آپ کو بکریاں چاہیے، گلابی راجن پوری اور مکھی چینی ابلگ، شیرا پرنٹ، ناگرا وغیرہ الحمدللہ. اس لاٹ میں شیرا پرنٹ بھی ہے اور ناگرا بیتل بھی ہے ماشاءاللہ. بہت ہی پیارے پرنٹوں میں. اور یہ گلابی راجن پوری دیکھیے انمول چیزیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیزیں. آپ دوست میری طرح متوجہ ہو، جو آپ دوستوں کو اس 18 بکریوں کا لاٹ ہے اس کی پرائز بتانے جا رہا ہوں وہ انتہائی مناسب، جس میں ایک بریڈر ساتھ جائے گا. اور ویسے تو 2 کھڑے ہوئے ہیں بریڈر، یعنی کہ اس لاٹ میں ایک ہی جائے گا لاٹ کے ساتھ. آپ دوست ہماری طرح متوجہ ہو جائیں، پرائز بتا رہا ہوں انتہائی مناسب. اس میں 2 بکریاں خالی ہیں، باقی جو ہے وہ کراس ہوئی الحمدللہ. مہینے 1.5 میں آ گئی. ایک یہ والی خالی ہے جو ناگرا میں جا رہی ہے بلیک کلر میں، اور دوسری یہ والی آ رہی ہے. یہ 2 خالی ہیں، باقی الحمدللہ سبھی کراس ہوئی ہے. یہ دیکھیے شیرا پرنٹ میں ماشاءاللہ بڑی بڑی بکریاں ہیں. میں آپ کو حوالہ بھی دکھاؤں گا. اور یہ دیکھیے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں. سوری یہ گلابی جو ہے یہ بھی خالی ہے، ابھی اس کی اینچ 10 ماہ ہے. اور باقی الحمدللہ اس میں اکثر 2 دانت بکریاں ہیں، کوئی 2-4 دانے ہیں جو کھیرے میں ہیں، باقی سبھی 2 دانت ہیں. اب دوستوں کو پرائز شیئر کر رہے ہیں اب دوستوں کے ساتھ الحمدللہ انتہائی مناسب کی 18,000 فی پٹھے کے حساب سے. وہ جو 25 کا لاٹ دکھایا پیچھے اس میں تھوڑا چھوٹی تھی، یہ سبھی کراس ہوئی ہے تو ہے بھی بڑی الحمدللہ. ایک بریڈر سمت الحمدللہ 18,000 فی پٹھے کے حساب سے ایک ایک جانور کر کے آپ کو دکھاؤں گا. اور الحمدللہ آپ نے ویڈیو مکمل دیکھنی ہے، ویڈیو آپ اینڈ تک دیکھیں ماشاءاللہ. ان کی مستیاں دیکھیں ماشاءاللہ، بہت ہی پیاری چیز ہے. آپ دیکھ رہے ہو ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیز ہے. بریڈر جو ہے ایک یہ والا کھڑا ہوا ہے، بریڈر اس لاٹ میں ایک جائے گا. اگر یہ بھی چاہیے تو اس کا ریٹ لگے گا الحمدللہ. یہ دیکھیے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری چیزیں 18,000 فی پٹھے کے حساب سے. اس میں اکثر بکریاں کراس ہوئی ہے، 2 دانے 3 دانے جو باقی کراس ہونے کے قابل الحمدللہ. یہ دیکھیے انمول چیزیں ماشاءاللہ، وی آئی پی چیزیں، بہت ہی پیاری چیزیں. اس میں 4 گلابی راجن پوری میں اور باقی ماشاءاللہ بیتل، شیرا پرنٹ، ناگرا، اسی طرح الحمدللہ خوبصورت پرنٹوں میں وی آئی پی چیزیں اور بڑی بڑی بکریاں الحمدللہ. پرائز جو بتائیے وہ انتہائی مناسب دام. ادھر کر لے ہمارا. پہلے آپ دوست سے میری یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ خود آئیں، آ کے لائف ہمارا فارم دیکھیں، لائف آ کے جانور دیکھیں، آپ اپنی مرضی چوائس کریں الحمدللہ. جنوبی پنجاب، ڈیرہ غازی خان، راجن پور کی البتہ جتنے بھی منڈی، ہر منڈی کا آپ دوستوں کو وزٹ کراتے رہتے ہیں، وہاں کا ریٹ پرائس وغیرہ آپ سنتے رہتے ہیں منڈیوں کے. تو الحمدللہ یہاں پہ آپ کو ایک ساتھ لاٹ ملیں گے اور عیب نقص سے جانور پاک ہی ملے گا، نہ ہی کوئی نقص والا ملے گا، نہ ہی جہاں پہ کوئی رد و بدل ہوگا جانور میں. الحمدللہ جو چیز دکھائی جائے گی وہ ملے گی. جو دوست مجبور ہے دوسری کنٹری میں رہ رہے ہیں ان کے لیے کارگو سروس سال پاکستان میں باعتماد ادارہ ہے ہمارا. آپ جہاں بھی بیٹھے ہیں، جہاں بھی رہ رہے ہیں، صرف آپ کال کریں، آپ کے گھر تک جانور پہنچانا ہمارا کام ہے. بہت ہی نایاب چیز ہے. یہ بریڈر جائے گا اس لاٹ میں الحمدللہ. بہت ہی پیارا بغیر سنگی میں مونا بکرا ماشاءاللہ.
اور یہ دیکھیے بکریاں. جس دوست کو چاہیے چھوٹا سا سیٹ الحمدللہ آپ ہم سے رجوع کریں, نمبر اسکرین کے اوپر موجود ہیں. آپ ہمارے ساتھ جوڑ کے رہیے گا. نادر بلوچ کوٹ فارم کبھی بھی آپ دوستوں کو مایوس نہیں کرے گا. اوریجنل کیمرے سے اوریجنل چیزیں آپ دوستوں کو دکھائی جا رہی ہے. اور الحمدللہ جو بھی دوست شوقین الحمدللہ رکھنا چاہتے ہیں ہم سے رابطہ کریں. بہت ہی پیاری چیز ہے الحمدللہ, انمول نایاب چیز ہے الحمدللہ. میں امید کرتا ہوں کہ میری ویڈیو, میرے یہ جانور, ان کی جو پرائس دی ہوئی ہے آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اور میری ویڈیو, میرے جانور, میری باتیں آپ کو اچھی لگے تو آپ ہمارے یوٹیوب چینل نادر بلوچ کوٹ فارم کو سبسکرائب ضرور کریں اور بیل آئیکن پر پریس کریں تاکہ اس طرح کی ہر آنے والی نئی ویڈیو بآسانی بصورت آپ دوستوں کو ہماری ویڈیو کی رسائی ہوتی رہے. تو اس وقت میں آپ دوستوں سے اجازت چاہوں گا. انشاءاللہ زندگی باقی تو جلد اگلی ویڈیو میں آپ دوستوں کے ساتھ ہوں گا. اس وقت دیجیے اجازت, اپنے خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے. اوکے, اللہ حافظ. نادر بلوچ کوٹ فارم.